بتائیے گا صدر کے بیان. جی صدر کا جو یہ بیان ہے کہ یہ شادی بیاہ اور الیکشن کے جو وعدے ہوتے ہیں یہ اسی طرح کے ہوتے ہیں, اس سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ یو ٹرن لینے کے ماسٹرز ہیں, اور بلکہ میں اب انہیں یو ٹرن نہیں کہوں گا بلکہ یہ راؤنڈ اباؤٹ بن چکے ہیں. یہ ہر بات پہ یو ٹرن لیتے ہیں. انہوں نے ایک کروڑ نوکری دینی تھی, اس سے بھی یو ٹرن لے لیا. 50 لاکھ گھر دینے تھے, اس سے بھی یو ٹرن لے لیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ساتھ ساتھ اپنے وعدوں سے منحرف ہوتے جا رہے ہیں, انحراف کرتے جا رہے ہیں, اور وعدہ خلاف جو ہے وہ بھی 62-63 میں آتا ہے. تو میں چیف جسٹس سے یہ عرض کروں گا کہ وہ اس پہ سو موٹو لیں اور ان لوگوں کی چھٹی کرائیں, وگرنہ یہ تو قرارداد پاکستان سے بھی یو ٹرن کسی وقت لے سکتے ہیں.